بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد الأصول الثلاثة وأدلتها شيخ محمد عبد الوهاب رحمة الله عليه كرسالة ہے تین بنیادی اصول اور ان کی دلیل اور پچھلے دروس میں پہلا اصل اور دوسرا اصل بیان کر چکے ہیں اور آج کے درس میں تیسرے اصل کا آغاز کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمیں اس علم کی طلب کی توفیق عطا فرمائے اور آسانی عطا فرمائے کہ ہم اسے اچھی طرح سمجھ سکیں اور اس پر عمل بھی آسانی سے کر سکیں. شیخ صاحب فرماتے ہیں الاصل الثالث تیسرا اصل یا تیسری بنیاد اصول ثلاثہ میں سے معرفة نبیكم محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جانو. تو تیسرا اصل ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جاننا. اس سے پہلے کہ ہم یہ پڑھیں جو شیخ صاحب نے ابھی بیان کیا ہے دو تین سوال ہیں اس موضوع سے جن کا تعلق ہے ان کا جواب دیتے ہیں پھر آگے چلتے ہیں. پہلا سوال یہ ہے ہمیں کیوں جاننا چاہیے کہ نبی رحمت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے, یعنی اس اصل کو کیوں جانے, ہم کیوں جاننا ضروری ہے؟ کہ دو اصل کافی نہیں تھے, اللہ تعالیٰ کو جاننا اور دین کو جاننا, تو یہ تیسرا اصل کیوں ضروری ہے؟ پہلا سوال یہ ہے. اور دوسرا سوال ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم کیسے جانے, کہاں سے وہ علم حاصل کریں جس سے ہمیں یہ علم ہوگا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت مبارکہ کیا ہے, کون تھے, کہاں سے جانے؟ تیسرا سوال ہے ان کی شخصیت کے متعلق ہمیں کن کن چیز پر زیادہ توجہ دینی چاہیے جاننے کے لیے. یہ تین اہم سوال ہیں, ان کے جواب ابھی دیتے ہیں. پہلا سوال یہ اصل جاننا کیوں ضروری ہے, تیسرا اصل اس کے جواب میں نمبر ایک کیونکہ اللہ تعالیٰ کو جاننا جو پہلا اصل ہے اور اللہ تعالیٰ کی دین کو جاننا جو دوسرا اصل ہے اس تیسرے اصل کے بغیر ہو نہیں سکتا. آپ جان نہیں سکتے کہ اللہ تعالیٰ کون ہے, اللہ تعالیٰ کا دین کیا ہے جب تک آپ نہیں جانیں گے کہ یہ شریعت کون لے کے آیا ہے, یہ دین کون لے کے آیا ہے, اللہ تعالیٰ کا تعارف کس نے کروایا ہے. تو نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم ہی واسطہ ہیں اور ذریعہ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے چنا ہے اور اپنا تعارف کروایا ہے اور اس دین کی بنیادیں اور دین کا علم ہمیں حاصل ہوا ہے. تو سب سے پہلی وجہ یہ ہے کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واحد ذریعہ اور واحد واسطہ ہیں جن کے ذریعے ہم اللہ تعالیٰ کو بھی پہچان سکتے ہیں اور ہم دین اسلام پر کو سمجھ کر اس پہ عمل بھی کر سکتے ہیں. یعنی ہم اللہ تعالیٰ کو کیسے راضی کریں, ہم جان سکتے ہیں, اپنے عقل کی بنیاد پر جان سکتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم سے کیا چاہتا ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں پیدا کیوں کیا ہے, اللہ تعالیٰ کس کس چیز سے ناراض ہوتے ہیں, اللہ تعالیٰ کو کیا پسند ہے کیا ناپسند ہے, اور دین اسلام کی بنیادیں کیا ہیں, عبادت کریں تو کیسے کریں, کون سی زیادہ اہم ہے, کون سی اس کے بعد اہمیت رکھتی ہے, اور کون سی ایسی چیز ہے جو جس کی اہمیت بہت کم ہے, کس کو آگے کریں کس کو پیچھے کریں, ترتیب اگر آ جائے تو کس کو آگے کریں. ہم یہ بغیر یہ جاننے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے ہم نہیں بیان کر سکتے. تو یہ جان تیسرا اصل کا گہرا تعلق ہے پہلے دو اصولوں سے, جو پہلے دو بنیادیں ہیں ان کے ساتھ تیسرے اصل تیسری بنیاد کا گہرا تعلق ہے. تو پہلی وجہ تو یہ ہے. دوسری وجہ یہ ہے
اللہ تعالیٰ نے خود ساتویں آسمان سے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تزکیہ فرمایا ہے اور ایسے الفاظ استعمال کیے قرآن مجید میں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہ لوگوں کے دل جڑ جاتے ہیں اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. اب قرآن مجید کے جائزہ نے واحد نبی ہیں، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، جن کا اللہ تعالیٰ نے مختلف انداز سے تزکیہ کیا. لوگوں نے کہا جھوٹ بولتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جواب اللہ تعالیٰ نے دیا والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. قسم ہے تارے کی جب وہ گرتا ہے، اللہ تعالیٰ نے قسم اٹھا کر تزکیہ کیا اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان کا. لوگوں نے کہا جھوٹ بولتا ہے، گمراہ ہے، تو تزکیہ اللہ تعالیٰ ساتویں آسمان سے اتارا ہے. قسم ہے تارے کی جب وہ گرتا ہے، تمہارا یہ جو دوست ہے دشمن کا بھی دوست ہے. ما ضل صاحبكم وما غوا، کبھی گمراہ نہیں ہوا میرا پیارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم. تم تو یہ کہتے ہو کہ یہ جھوٹ بولتا ہے، گمراہ ہے. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى، جو کچھ بھی فرماتا ہے سچ فرماتا ہے، یہ رب ذو الجلال سبحانہ وتعالی کی طرف سے وحی ہے، اور وحی اللہ تعالیٰ کا فرمان ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کا فرمان، اللہ تعالیٰ کا وحی اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر ہوتا ہے، تو جھوٹ کہاں بول سکتا ہے؟ کیونکہ مشرکین عرب، ابو جہل، ابو لہب جانتا تھا کہ اللہ تعالیٰ خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، وہ جانتے تھے، اللہ تعالیٰ موجود ہے، سب جانتے تھے، لیکن واحد معبود نہیں مانتے تھے، جیسا کہ پہلے اصل میں تفصیل سے بیان کر چکے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر جب قسم کھا کے یہ فرمایا کہ میرا پیارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہ تو گمراہ ہے اور نہ کبھی گمراہ ہوگا اور نہ ہی کبھی جھوٹ بول سکتا ہے، یہاں پہ جھوٹ کا ذکر نہیں ہے. جھوٹ تو دور کی بات ہے، جھوٹ سے جو کم درجے کی بات ہے نا، بے فائدہ بات، جانتے ہیں بے فائدہ بات، لغو بات، وہ بھی نہیں میرا پیارا نبی بیان کرتا. میرے پیارے نبی کی زبان پر لغو کی بات بھی نہیں آتی، تم تو جھوٹ کی بات کرتے ہو، گمراہی کی بات کی، نہ کبھی گمراہ تھا اور نہ ہے اور نہ کبھی ہوگا. اور جہاں پر زبان کی بات آئی، جھوٹ بولنا تو دور کی بات ہے، لغو بات بھی جو کم فائدہ بات ہے وہ بھی میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پہ نہیں آ سکتی. وہ ما ينطق عن الهوى، ہوا بات نہیں کرتے، تو کیا بات کرتے ہیں؟ ان هو الا وحی یوحا، جس بات کا تعلق شریعت سے ہے وہ سارے وحی ہے میری طرف سے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ میرا کلام ہے، میرے پیارے نبی کا کلام نہیں ہے. ایسے تزکیہ کیا. لوگوں نے کہا یہ مجنون ہے، اللہ تعالیٰ نے جواب دیا نون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمة ربك بمجنون وانك لعلى خلق عظيم. جیسے کہتے کمر توڑ جواب ہے، کمر توڑ جواب ہے. نون عربی حروف میں سے ایک حرف ہے، اے عربی زبان سمجھنے والے، اے عرب، یہ وہی قرآن ہے جو تمہاری زبان میں اترا ہے، یہ وہی الف بے تے فے، یہ وہی نون بھی وہی حرف ہے ان حروف میں سے. تم تو اتنی عاجز ہو کہ اس جیسی ایک آیت بھی نہیں بیان کر سکتے، اتنی عاجز ہو، اس نے نون کا آغاز کیا. اور قسم ہے قلم کی، اور قسم ہے جس چیز پہ تم لکھتے ہو، قلم جو ہوتا ہے تو لکھنے کی چیز بھی چاہیے نا، اور کچھ لکھا بھی ہوتا ہے نا، تو قسم ہے قلم کی جو لکھتا ہے، اور قسم ہے اس چیز پہ جس پہ تم لکھتے ہو، اور قسم ہے جو تم نے لکھا ہے. یہ قسم ہے، کس چیز کے لیے قسم کھائی جا رہی ہے؟ ما انت بنعمت ربک بمجنون، اے میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ کی نعمت تجھ پر اتنی زیادہ ہے، تو لوگ تو کہتے ہیں مجنون ہے، تو تم مجنون ہو ہی نہیں سکتا. لوگوں نے کہا پاگل ہے، جن کا آسیب ہے. ما انت بنعمت ربک بمجنون، صرف اتنے نہیں، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ،
یہ تو یہ کہتے کہ ہمیشہ پاگل سے کیا بات ہوتی ہے، پاگل تو ہمیشہ غلط بات ہی کہتا ہے نا، پاگل کا اخلاق اچھا ہو سکتا ہے کبھی؟ جس کو جن کا اثر، اس کا کبھی اخلاق اچھا ہو سکتا ہے؟ اس کا جن کے اثر میں یا اس کے پاگل پن میں اسے ہمیشہ جو بھی اس سے سرزد ہوتا ہے تو اسے آپ برائی توقع کر سکتے، اچھائی کبھی توقع نہیں کر سکتے آپ. تو اللہ تعالیٰ نے اسی لیے فرمایا ہے وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، دروازہ بند کر دیا خلاص. وَإِنَّكَ، اور بے شک یہ میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، صرف خلق ہی نہیں، اچھے اخلاق نہیں، خلق عظیم. اگر دنیا میں کچھ ایسے لوگ موجود ہیں جن کا اخلاق اچھا ہے تو آپ کا اخلاق ان سب سے اچھا ہے، عظیم. مشرکوں نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جادوگر ہیں، کاہن ہیں. اللہ تعالیٰ نے ساتویں آسمان سے جواب دیا فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. دیکھیں قسمیں، دیکھیں ہر جواب میں قسم ہے. اور قسم کیوں کھائی جاتی ہے؟ جب کوئی بات زیادہ اہم ہو اللہ تعالیٰ کے ہاں، اسے اللہ تعالیٰ قسم کھاتے ہیں. اللہ تعالیٰ قسم نہ کھائیں تو کافی تھا کہ نہیں؟ کافی تھا، حق ہے، اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، لیکن نہیں. فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول کریم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. قسم ہے ان چیزوں کو جن کو تم دیکھتے ہو، اور قسم ہے ان چیزوں کو جن کو تم دیکھ بھی نہیں سکتے ہو. اس دنیا میں جو ہم دیکھتے ہیں وہ سب کچھ صرف وہی نہیں ہے، بہت ساری ایسی چیزیں جو ہمیں نظر نہیں آتی. اللہ تعالیٰ کی مخلوق صرف اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے. یہ عام جو ہم لوگ مخلوق ہیں، چھوٹے عقل والے، چھوٹے سمجھ والے، چھوٹی چھوٹی آنکھوں والے، چھوٹی چھوٹی نگاہوں والے، ہم صرف وہی دیکھتے ہیں جو ہمیں نظر آتا ہے. آپ کبھی آنکھوں کے ڈاکٹر کے پاس گئے ہیں کہ آپ نے ایسے عینک لگائی ہوئی ہے؟ کیا خیال ہے، جاتے ہیں کہ نہیں؟ جاتے ہیں. کیا سب سے پہلے کیا لگا ہوتا ہے؟ پیچھے چارٹ لگا ہوتا ہے، نمبر لکھے ہوتے ہیں، سب سے بڑا ای لکھا ہوتا ہے، پھر چھوٹے چھوٹے نمبر لکھے ہوتے ہیں. اور پھر جب ہم نظر چیک کرتے تو کیا لکھتا ہے؟ 6x6 یہ لکھتا ہے نا. اس کا مطلب جانتے ہیں اس کا کیا ہے؟ 6x6 کا اس کا مطلب ہے کہ جو نارمل انسان، جس کی آنکھیں درست ہیں، جو 6 میٹر سے وہ شخص دیکھتا ہے، تو اس مریض کو بھی وہی چیز 6 میٹر سے وہی نظر آتی، برابر ہے. تو اس کا مطلب یہ نارمل ہے. 6/12، 6/30، 6/7، 6/60، 60. آخری درجہ ہے 6/60، 6/60. یعنی جو نارمل انسان 60 میٹر سے دور سے دیکھتا ہے آسانی سے، اس کو 6 میٹر سے نظر آ رہا ہے. اتنی کمزور نظر ہے اس کی. اس کے بعد ہمارے میڈیکل کے لحاظ سے وہ اندھا ہے بیچارہ. کبھی بیکٹیریا دیکھا زندگی میں آپ نے؟ نہیں دیکھا. مائکروسکوپ ایجاد ہوئی تب دیکھا، اس سے پہلے کوئی جانتے تھے بیکٹیریا ہے کہ نہیں؟ جب مائکروسکوپ ایجاد ہوئی وائرس کا پتا نہیں تھا ہے کہ نہیں؟ الیکٹرو مائکروسکوپ ایجاد ہوا پھر وائرس کو بھی دیکھا. نیوکلس نہیں جانتے تھے ہے کہ نہیں؟ آہستہ آہستہ ترقی کے ساتھ ہم نے وہ دیکھا جو ہمیں کبھی نظر نہیں آیا تھا، قاصر نظر ہے. تو اللہ تعالیٰ قسم کھاتے ہیں، قسم ہے ان چیزوں کو جو تم دیکھتے ہو، اور قسم ہے ان چیزوں کو جو تم دیکھتے بھی نہیں ہو. جن کو دیکھ سکتے ہم، فرشتوں کو دیکھ سکتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ جو صرف نظر آتے ہیں صرف وہی موجود نہیں ہے. جیسے کہ فلاسفہ کہتے جو نظر آتے اس پہ ایمان ہے، جو نظر ہے تو اس پہ ایمان نہیں ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ تو نظر آتا ہی نہیں ہے، اس لیے ایمان نہیں ہے. کتنا آسان ان کا ایک طریقہ ہے بے وقوفوں کو بے وقوف بنانے کے لیے. تو اللہ تعالیٰ قسم کھاتا ہے اس دنیا میں ایسی چیزیں بھی جو تم دیکھتے ہو، اور ایسی بھی ہیں جو تم دیکھ نہیں سکتے ہو، تو ان دونوں کی قسم ہے. انہ لقول رسول کریم، بے شک یہ جو قول ہے، جو فرمان ہے، یہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تمہیں صبح شام تبلیغ کرتے ہیں، یہ رسول کریم کا قول ہے. پیغمبر بھی ہے، کریم بھی ہے، عظیم ہے. وما هو بقول شاعر، دھیان رکھنا یہ کسی شاعر کا قول نہیں ہے. وما هو بقول شاعر قليلا
کیا ہے؟ فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. بہت کم ہی ایمان لاتے ہو تم لوگ. وما هو بقول كاهن قليلا ما تذكرون. اور یہ کاہن کا بھی قول نہیں ہے, کہانت کرتا ہے. کاہن کہتے ہیں جو علم غیب کا دعویٰ کرے اور خبریں دے. تو میرا پیارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری طرح جو تمہارے کاہن ہیں نا, جنوں کے سہارے سے الٹی سیدھی باتیں کرتے لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں, میرا پیارا نبی ایسا نہیں ہے. میرے پیارے نبی پر وحی نازل ہوتی ہے اور غیب کی خبریں میرے پیارے نبی سناتے ہیں جو حق ہے, اور جو کاہن کرتے ہیں وہ باطل ہے. قائل ما تذکرون, بہت کم ہی نصیحت پاتے ہو تم لوگ, بہت کم نصیحت پاتے ہو, بہت کم نصیحت حاصل کرتے ہو تم لوگ. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید واحد نبی ہیں جن کی عمر کی قسم کھائی اللہ تعالیٰ نے, وَلَا عَمْرُكَ إِنَّهُمْ لَفِي سَكْرَتِهِمْ يَعْمَهُونَ. اے میرے پیارے نبی, تیرے عمر کی قسم ہے کہ جو قوم لوط والے ہیں یہ اپنی مدہوشی میں مست ہیں. لَعَمْرُكَ, تو اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان کو پاک کیا, اخلاق کو پاک کیا, کردار کو پاک کیا, پورے جسم کو پاک کیا. میرے پیارا نبی جو ہے سارے کا سارا پاک ہے, معصوم ہے میرا پیارا نبی. جو یہ مشرکین کہتے رہتے ہیں یہ سب غلط باتیں ہیں, یہ تہمتیں ہیں, میرا پیارا نبی ان سب تہمتوں سے پاک ہے. تو یہ پہلی وجہ, یہ دوسری وجہ تھی کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جانے, جن کا اللہ تعالیٰ نے اتنا خیال رکھا ہے, اتنے پیارے الفاظوں سے اپنے پیارے نبی کا دفاع کیا ہے اور سخت الفاظوں سے کافروں کو اور مشرکوں کو آگاہ کیا ہے, تو کیا ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ یہ کیسی شخصیت ہے اور یہ کیسے پیارے نبی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. تیسرے نمبر پر, جس نے بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر نظر ڈالی اور ان کے بارے میں جاننا شروع کیا, اللہ کی قسم نبی علیہ وسلم کی محبت اس کے دل میں بیٹھ گئی. جس نے بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت, جس نے بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا جائزہ لیا اور اس پہ نظر ڈالی اور دل سے سمجھنے کی کوشش کی, تو اللہ ہے اللہ تعالیٰ اس بندے کے دل میں اس پیارے نبی کی محبت کو ڈال دیتا ہے. اور جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دل میں جگہ کر جائے تو اللہ تعالیٰ کو بہت ہی پیارا اور بہت ہی محبوب بندہ ہو جاتا ہے, اللہ تعالیٰ کا نزدیکی حاصل ہو جاتی ہے اس بندے کو. اور نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور یہ دین اسلام اس کے لیے بالکل ہی آسان ہو جاتا ہے, اور وہ اپنی زندگی گزارتا ہے علی نور من ربہ, اللہ تعالیٰ کے نور سے اس زندگی کو گزارتا ہے. لوگ اندھیروں میں بھٹک رہے ہیں, یہ صراط مستقیم پر رواں دوا ہے. تو جس نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو جاننا شروع کیا تو اس کے دل میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بیٹھ گئی. صرف مسلمان ہی نہیں, کافروں نے بھی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر نظر ڈالی تو وہ بھی عاجز ہو گئے. انہوں نے بھی اپنے دونوں گھٹنے زمین پر ٹیک ہی دیے. مائیکل جے ہارٹ نے اپنی تصنیف میں ایک تصنیف لکھی, 100 گریٹ بہترین عظیم لوگوں کا جائزہ لیا. ایک مورخ شخص ہے مائیکل جے ہارٹ, انگریز ہے, کرسچن ہے, اور جو بڑی شخصیات دنیا میں گزری ہیں, انبیاء بھی شامل ہیں, تاریخ والے بھی شامل ہیں, بڑے بڑے فاتح بھی شامل ہیں, بہت سارے لوگوں کا تجزیہ کیا, سیرت پڑھی اور 100 کو چنا اور ان 100 کو ترتیب دی, 1, 2, 3, 4, 100 تک. پہلے نمبر پہ کون تھے؟ سیدنا, پہلے نمبر پر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, سید ولد ابن آدم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. لیکن ہمارا کوئی مسلمان نہیں تھا, کرسچن تھا
اور کرسچنوں کے نزدیک عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام رب کی جگہ رکھتے ہیں، رب ہے ان کے لیے، ان کا نمبر تیسرا تھا، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہلے نمبر پہ عاجز ہو گئے۔ بھی ایسی سیرت کو دیکھنے کے بعد کوئی شخص بھی اپنے دل پہ قابو نہیں رکھ سکتا۔ اسی طریقے سے برنارڈ شو نے کیا کہا، ایک فلسفر ہے، یہ بھی کافر ہے، اس نے کہا اگر اس آج کے دور میں اگر ان فتنوں سے، ان مصیبتوں سے بچنا ہے تو صرف ایک ہی ذریعہ ہے، ایک ہی حل ہے، آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم آ جائے تو دنیا کے سارے مسئلے ختم۔ ان مسئلوں کو نہ یونائٹڈ نیشن حل کر سکتی ہے، نہ دنیا کے حکمران حل کر سکتے ہیں، نہ آج کے دور کے علماء جو آج موجود ہیں وہ حل کر سکتے ہیں۔ علماء تک ہر دیانت میں، ہر مذہب میں، اگر ان دنیا کو حل کرنا چاہتے ہو نا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر آ جاتے ہیں اس دنیا میں تو پھر دنیا کے سارے مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ تو ان لوگوں سے میں یہ ایک گزارش کرتا ہوں، محمد نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تو دوبارہ نہیں واپس آ سکتے، لیکن ان کا دین، ان کا راستہ آج بھی موجود ہے، ان کی سنت آج بھی زندہ ہے، اس کو اپناتے کیوں نہیں ہو؟ جانتے ہو اس شخص نے ایسا کیوں کہا؟ اس نے بھی تاریخ کا تھوڑا سا جائزہ لیا اور دیکھا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جس قوم میں بھیجے گئے ان میں جو مصیبتیں تھیں، آج کل کے زمانے کی مصیبت تو کچھ بھی نہیں ہے اس دور کے سامنے، وہ اتنی شدید ظلمت والا دور تھا، گمراہی ہی گمراہی، اندھیرا ہی اندھیرا۔ اگر اس ظلمت والے بدترین دور میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان، توحید، علم اور سنت کے نور کو جگایا، اور صرف اس کا اثر جزیر عرب میں نہیں، اس صحرا میں نہیں، بلکہ مشرق سے مغرب تک چلا گیا، اور اس نور نے ان سب جگہوں کو اور لوگوں کے دلوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ دیکھیں، یاد رکھیں، یہ واحد دین ہے جس نے لوگوں کے دل میں اثر کیا، صرف زمین پہ اثر نہیں کیا۔ لوگ تو زمین کے پیچھے بھاگتے ہیں نا، رحمت اللہ برکاتہ، لوگ بھاگتے زمین کے پیچھے، زمین پہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں نا۔ صحابہ کرام نے، کیونکہ یہ مشہور ہے نا کہ صحابہ کرام نے تلوار کی بنیاد پر اتنی فتوحات حاصل کی ہیں، تلوار کی جہاں ضرورت تھی وہاں پر تلوار بھی اٹھائی۔ لیکن یاد رکھیں، اس دین کا وجود زمین پہ، ریت پہ نہیں اس کا اثر ہوا، لوگوں کے دلوں میں اثر ہوا، لوگوں نے اس دین کو اپنایا ہے۔ تو جس نے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر نظر ڈالی تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کر ہی بیٹھا، اگرچہ اسے اللہ تعالیٰ نے توفیق نہیں دی ایمان کی اور کلمہ توحید کی، وہ کفر پر ہی مرا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اسے اتنی توفیق ضرور دی کہ اس نے اپنے سچ کو اپنی زبان پہ ضرور لایا، اور اپنے قلم سے اس نے اپنے سچ کو پوری دنیا میں یہ اعلان کر دیا کہ بھائی حق بات یہ ہے کہ میں جتنا بھی برا ہوں میں ہوں، لیکن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جیسے کوئی شخصیت اس دنیا میں نہ کبھی آئی ہے نہ کبھی آ سکتی ہے۔ تیسرے نمبر پر، جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو جانا تو دنیا کی مصیبتیں اس کے لیے آسان ہو گئی، اس دنیا کی جو بھی مصیبتیں ہیں اس کے لیے آسان ہو گئی۔ اور یہی وجہ ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کلمہ پڑھتے ہی دنیا کی مصیبتیں جو تھیں وہ ان کے لیے عذاب سے رحمت بن گئی۔ کتنے تعجب کی بات ہے، سیدنا بلال رضی اللہ عنہ کو تپتی ریت پہ گھسیٹتے، کلمہ اسلام سے پہلے بھی اور کلمہ پڑھنے کے بعد بھی، کلمہ پڑھنے سے پہلے جب تپتی ریت پہ انہیں گھسیٹتے اور بھاری بھاری پتھر سینے پہ رکھتے، آہوں کے سوا کچھ ہی نکلتا تھا، وہ آہیں بھی نہیں نکال سکتے تھے، تو صرف عذاب ہی عذاب تھا ان کے لیے۔ لیکن جو ہی کلمہ توحید زبان پر جاری ہوا اور اس کا اثر دل میں ہوا تو زبان سے کیا نکلتا تھا، آہیں نکلتی تھی، احد احد،
اور اتنی لذت محسوس کرتے تھے کہ اس پتھر کا بھار تو وہ بھول جاتے کہ میرے سینے میں کوئی بھار بھی ہے، اوپر پتھر ہے اس کا بھار سینے میں، اور نیچے تپتی ہوئی ریت ہے. وہ کہتے ہیں کہ مجھے پتہ بھی نہیں ہوتا تھا کہ مجھے کوئی تکلیف بھی ہو رہی ہے، لیکن میرے منہ سے ایک لفظ ضرور نکلتا تھا، احد الاحد. اور یہ وہ لفظ احد جو ہے، آپ عربی گرامر میں دیکھیں اس سے کم لفظ آپ بول نہیں سکتے. جب سانس اکھڑی ہو، آپ نے کچھ کہنا ہو تو کہہ کے دیکھیں، احد سب سے آسانی سے نکلتا ہے. تو دل سے یقین کرتے ہوئے زبان سے احد الاحد، کہ اللہ ہی ہے واحد لا شریک لہ، اس کے سوا ہمارا کوئی رب نہیں، کوئی معبود نہیں، کوئی مالک نہیں. اے کافرو، تمہیں اس نے طاقت دی، آج ہمیں تم سزا دے رہے ہو، وقت آنے والا ہے، یہ وہی رب ذو الجلال ہے جب اپنے رحم و کرم سے ہم پر اپنی رحمتوں کی بارش برسائے گا اور اپنے غضب سے تمہارا خاتمہ کرے گا. تو یہی ہم لوگ ہوں گے جن کی گردنیں ہوں گی، تمہاری گردنیں ہوں گی، ہمارے پاؤں ہوں گے. اور واقعی یہی ہوا. امیہ بن خلف جو عذاب دیتا تھا جنگ بدر میں، اسے قتل کر دیا گیا. ابو جہل جنگ بدر میں قتل کر دیا گیا. ابو جہل کا بڑا عجیب قصہ ہے. جب قتل ہوئے، مشہور قصہ ہے، دو جوانوں نے قتل کیا تو بے ہوش پڑے تھے. دونوں نے کہا کہ ہم نے قتل کیا، تلوار دونوں نے لے کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دونوں نے قتل کیا. ابھی تھوڑی سی سانس تھی، سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ ابھی تھوڑی سانس ہے، تو ابو جہل کے سینے پر ایسے پر پاؤں رکھا. کہاں تھا ابو جہل؟ اپنے پاؤں ایسے رکھا سینے پر. وہ ابو جہل بہت لمبا چوڑا شخص تھا، عبداللہ بن مسعود بالکل سوکھے دبلے پتلے تھے. تو ابو جہل نے اس وقت بھی آخری حالت ہے، پورے جسم سے خون چل رہا ہے، لیکن تکبر دیکھیں کہ اے عبداللہ بن مسعود، تم نے بہت غلط جگہ پہ قدم رکھا ہے، بہت اونچی جگہ پہ قدم رکھا ہے تم نے. سر عبداللہ بن مسعود انہوں نے اس کے سر کو پکڑا اور اپنے تلوار سے اس کے سر کو الگ کر دیا. امیہ بن خلف تھے، سیدنا عبداللہ رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ چھپ رہے ہیں، کی طرف گئے اور ان کو قتل کیا. سیدنا خبیب رضی اللہ عنہ کا مشہور قصہ ہے، سولی پہ چڑھے ہوئے، سولی پہ، اور سولی پہ جب چڑھائے کوڑے مار مار کے تھک گئے، جب عاجز ہوئے چھری اٹھائی ہاتھ میں اور جسم پہ کٹ لگانا شروع کیے، یا ٹکڑے ٹکڑے جیسے انسان کرتے ہیں ایسے کٹ لگاتے ہیں. اب جانے کہ جلد میں احساس ہو، جلد میں جی احساس نہیں ہوتا، تو اذیت دے رہے ہیں، جلد کو کاٹ رہے، یہاں سے کاٹا، یہاں سے کاٹا. جب درد ہوا اور آنکھوں سے آنسو نکلے تو مشرکوں نے کہا ہماری صرف ایک طلب ہے، ابھی تم صرف اتنا کہہ دو کہ کاش میری جگہ محمد ہوتا صلی اللہ علیہ وسلم، اور ہم تم سے کچھ نہیں چاہتے، تمہیں چھوڑ دیتے ہیں، تمہیں معاف کر دیتے ہیں، تمہاری جان کو بخش دیتے ہیں. سیدنا خبیب رضی اللہ عنہ نے ایسے الفاظ کہے کہ اللہ قسم اگر سونے سے لکھے جائیں، سونے کے پانی سے پھر بھی کم پڑتے ہیں. انہوں نے فرمایا تم تو یہ کہتے ہو کہ میں یہ کہوں کاش محمد صلی اللہ علیہ وسلم میری جگہ پہ ہوتا، تکلیف ہوتی، میں تو یہ کہتا ہوں اللہ کی قسم کہ جہاں پر بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہو، صحیح سلامت اپنے بچوں میں خوش ہو، ان کو ایک کانٹا بھی نہ چبھے، چاہے ہمارے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں تو ہو جائیں. ہم نے کلمہ پڑھا ہے اپنی جان دینے کے لیے، جان بچانے کے لیے نہیں. کتنی جانیں ہیں، کتنا زندہ رہیں گے، کتنا زندہ رہیں گے؟ ابھی اگر میری جان بخش دیتے ہو کتنا زندہ رہیں گے؟ ایک سال، دو سال، دس سال، بیس سال. لیکن اگر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ جان قربان ہو جائے اور ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں تو کوئی پرواہ نہیں. اس پورے قصے میں ایک شخص دیکھ رہا تھا اور اس کے آنکھیں بھر گئیں، مشرک تھا، کافر تھا، اور وہ شخص کہتا ہے یہ پہلا واقعہ تھا جو میں نے دیکھا ہے جس کی وجہ سے میں نے اسلام کو پسند کیا اور قبول کیا.
اور یہ وہ شخص تھے جو عشر مبشر جو عشر مبشرہ میں سے ایک ہے، سیدنا سعید بن زید رضی اللہ عنہ. تو اللہ تعالیٰ نے سیدنا خبیب کو سولی پہ لٹکتے ہوئے دیکھا اور ان کی جگہ بلند فرمائی جنت میں. اور اس واقعہ کو دیکھنے سے ایک اور صحابی مسلمان ہوئے، اتنے عظیم صحابی گزرے کہ وہ ان دس میں سے تھے جن کی اللہ جن کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گواہی دی کہ جنتی ہے، سیدنا سعید بن زید رضی اللہ عنہ مجمعین. تو مشقتیں آسان ہو جاتی ہیں. صحابہ کرام نے یہ کہاں سے سیکھا کہ مشقتیں سہنی ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے. جب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم خود اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی ہیں، وحی آسمان سے نازل ہوتے ہیں ہوتی ہے، فرشتے آسمان سے نازل ہوتے ہیں، جب بھی فرماتے سچ فرماتے ہیں، کبھی جھوٹ نہیں بولا، صادق ہیں، امین ہیں، حسن اخلاق کے مالک ہیں، ان ساری خوبیوں کے باوجود بھی مشقت میں اپنی زندگی گزارتے ہیں، تکلیفوں میں اپنی زندگی گزارتے ہیں. طائف کا سفر مشہور ہے. آپ جانتے ہیں کہ طائف کے سفر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے نکلے صرف ایک ساتھی کے ساتھ، سیدنا زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ، کوئی سواری نہیں، پیدل 120 کلومیٹر کا فاصلہ، 5000 فٹ کی بلندی، سوچ سکتے ہیں آپ. سواری کیوں نہیں؟ تاکہ مشرکین یہ نہ سمجھیں کہ کہیں دور جا رہے ہیں اور پیچھا نہ کریں. کیونکہ آپ جانتے ہیں عرب کے نزدیک اگر کوئی شخص سوار ہو جائے اونٹ پر، مطلب لمبے سفر پہ جا رہا ہے، اور گھوڑے پر یعنی قریب سفر پہ جا رہا ہے، اور پیدل ہے تو ادھر ہی کہیں چل پھر رہا ہے. سیدنا ابوبکر صدیق اسے عمر کو ساتھ کیوں نہیں لیا؟ یہ دونوں سرداروں میں سے تھے. اگر دو چار بڑے بڑے سردار اکٹھے نکلتے ان کو شک پڑتا کہ کسی قوم کی طرف جا رہے ہیں اسے مدد مانگنے کے لیے، تب پیچھا کرتے. سیدنا زید بن حارثہ کو کیوں لیا؟ کسی کو شک بھی نہیں پڑتا کہاں جا رہے ہیں، بھئی ان کا غلام ہے، جا رہے ہیں تو جا رہے ہیں، ادھر کہیں جا رہے ہوں گے کہاں جائیں گے. تو پیدل گئے صرف ایک صحابی کے ساتھ، وجہ یہ تھی. اور پھر 120 کلومیٹر پیدل، اور سیدھا راستہ نہیں. طائف کے پہاڑ آج بھی آپ نے دیکھے کتنے خشک اور سخت پہاڑ ہیں، گاڑی پہ بیٹھے بیٹھے کمر ہماری جو ہے جواب دے دیتی ہے. تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم 5000 فٹ کی بلندی پیدل چلتے ہیں. جب وہاں پہ جاتے ہیں ان کے سرداروں سے ملتے ہیں، اس لیے جاتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ ثقیف والے طائف والے پناہ دے دیں، اور اللہ تعالیٰ کی دین کی دعوت اور توحید کا آغاز وہاں سے ہو. تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کچھ سوچ کے گئے تھے کہ قریش نے تو سننا نہیں ہے، یہ تو پریشانیوں پہ پریشانیاں زیادہ کر رہے ہیں، بت پرستی کو چھوڑنے والے نہیں بلکہ دشمنی پر اتر آئے ہیں، اب کوئی اور راستہ بچا نہیں. تو اس لیے ہو سکتا ہے طائف کی زیادہ قریب ہے تو طائف کی طرف جائیں اور وہاں سے لوگ ہمارا ساتھ دیں اور وہیں سے اپنے دعوت کا آغاز کریں. اپنی قوم نے تو مانا ہی نہیں، تو پہلے اپنی قوم کا حق تھا نا، جب انہوں نے نہیں مانا تو آگے چلتے ہیں. وہاں پر طائف والے نے بہت ہی شدت اختیار کی اور بہت ہی بڑی گستاخی کی، غلط الفاظوں سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب دیا. ایک نے کہا کہ اگر تو سچا ہے تو میں اتنا بلند ہوں کہ تیرے بات سنتا نہیں ہوں، اگر تو جھوٹا ہے تو تمہارے پاس سننی نہیں ہے. اتنی بڑی بات ہے کہ ایک شخص اتنا محنت کر کے جائے اور آگے یہ جواب ملے. بہرحال آخر تک بات ہوئی، تو آخر میں
نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میری ایک گزارش ہے اور گزارش یہ ہے کہ میری قوم کو نہ بتانا کہ میں یہاں پر آپ کی طرف آیا تھا اس لیے آیا تھا. انہوں نے کہا اچھا فلاں شخص کو بلاؤ. اپنے اس شخص کو بلایا, جاؤ مکہ میں قریش کی طرف اور یہ کہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں اور اس لیے آئے ہیں کہ ہم ان کا ساتھ ہے تمہارے خلاف, اور یہ بھی بیان کر ہمیں کہہ رہے ہیں کہ منع کر رہے ہیں کہ آپ کو نہ بتائیں. یہ کتنی مشکل, اب دیکھیں کہ نفسیاتی جیسے ایک سزا ہوتی ہے نا, جس ٹارچر کہتے ہیں جسے, وہ ہی کچھ آپ تو ہمیں منع کر رہے ہیں, آپ کے آنکھوں کے سامنے دیکھیں اور دیکھیں تم کیا کر سکتے ہو, یعنی کہیں یہ ان کا مقصد ہے. صرف اتنی ہی نہیں, تو نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکلے, ظالموں نے دو راستوں پر دونوں طرف لڑکوں کو اور اپنے خادموں کو اور غلاموں کو کھڑا کر دیا, پتھروں سے نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم کو مارتے رہے. سیدنا زید بن حارثہ نے پیچھے تھے ایسے گھیر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ مجھے پتھر لگے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک پتھر بھی نہ لگے. اتنی پتھر لگے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں مبارک سے خون جاری ہو گیا. چلتے گئے چلتے گئے اور ظالم پتھر مارتے گئے مارتے گئے, تو آگے ایک چھوٹا سا باغ نظر آیا, اس باغ میں جا کے گھسے. پتھر والے پتھر مار مار کے تھک گئے. وہاں پر جاتے ہی سیدنا زید بن حارثہ بیٹھے اور ان کی آنکھوں سے آنسو تھے اور رو رہے تھے اور اپنے زخموں کو دیکھ رہے تھے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں ہاتھ اٹھائے, اپنے زخموں کی پرواہ نہیں, خون جاری ہے کوئی حرج نہیں, اور اس موقف کو دو دشمن دیکھ رہے ہیں, قریش کے دشمن, ان کا باغ وہاں پہ تھا طائف میں تھا. عتبہ اور شیبہ اس کا بھائی, اور یہ بڑے دشمن تھے, لیکن اس وقت بھی دشمنوں کو رحم آ گیا, ترس آ گیا جب یہ حالت دیکھی نبی علیہ وسلم کی, تو رشتہ داری تھوڑی سی جاگی. ان کا ایک غلام تھا, لڑکا تھا جوان تھا, اس کو بھیجا کہ جاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس باغ میں سے کچھ دو کھانے کے لیے. انگور کے گوشہ لے کے وہ خادم آیا, نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دونوں ہاتھ اٹھائے ہوئے اللہ تعالی سے دعا مانگ رہے ہیں. وقت نہیں کہ میں پوری دعا بیان کروں, لیکن آپ رحیق المختوم میں آپ اس دعا کا ترجمہ پڑھیں, بہت اچھی دعا ہے, جس کا مختصر یہ ہے کہ اللہ تعالی اگر تیری رضا ہے تو پھر کوئی پرواہ نہیں, اگر تو راضی ہے تو میں بھی راضی ہوں میرے رب. جتنا بھی تکلیفیں ہیں, جتنا بھی مصیبتیں ہیں, وہ تیری رضا کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے. کہیں مجھ سے کوئی کوتاہی نہیں تو نہیں ہوئی, ظالم دشمن مجھ پر غلبہ حاصل کرنا چاہتا ہے, مجھے تکلیف دینا چاہتا ہے, اے میرے پیارے رب اگر تیرا ساتھ ہے تو مجھے کسی کی پرواہ نہیں. آخر تک بہت اچھی دعا ہے, لمبی دعا ہے, دیکھ لینا. تو وہ خادم آتا ہے ایک گوشہ انگور کے لے کے آتا ہے, تو نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو ہوتی ہے. تھوڑی سی دیر میں وہ جوان گر جاتا ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں مبارک کو بوسہ دیتا ہے اور کلمہ پڑھ لیتا ہے, یہ جوان مسلمان ہو گیا. آپ جانتے ہیں کہ نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ساری محنت مشقت کیوں کی؟ یہ ہمارے لیے کی ہے. اگر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم دین کی دعوت میں مشقتیں اور مصیبتیں نہ برداشت کرتے تو پتہ نہیں آج شاید ہم بھی کسی بت کے سامنے ہاتھ جوڑ کے بیٹھے ہوتے. اور اس کی دلیل, جب وہاں سے غم زدہ ہو کر اٹھے اور جا رہے تھے تو راستے میں جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور پہاڑوں کا فرشتہ آیا
اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تھوڑا سا یہ جو اتنی پریشانی دور کرنے کے لیے آسمان سے اپنے فرشتے نازل کیے, اور فرشتے نے اجازت مانگی کہ اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اگر آپ کی اجازت ہو تو میں ان دونوں پہاڑوں کو آپس میں ایسے ملا دوں, ان دونوں کے بیچ میں کوئی زندہ چیز رہ ہی نہ سکے, نہ یہ انسان رہے اور نہ کوئی جانور رہ سکے, یہ سارے کے سارے ختم. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں, اس کی اجازت نہیں ہے. باقی میں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے پیٹ میں سے ایسی اولاد پیدا کرے جو میری دعوت کو قبول کریں گے, اور واقعی ان کی پیٹ میں سے ایسے اولاد آئی جنہوں نے اس دعوت کو صرف قبول ہی نہیں کیا بلکہ اس دعوت کو پھیلایا پوری دنیا میں. انڈیا میں بت پرستی ہوتی تھی, وہاں تک اس توحید کی دعوت کو لے کے آئے, آج ہم بھی مسلمان ہیں. اس میں ایک فائدہ ہے, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ میری جگہ جہاں سے میں دعوت کا آغاز کروں طائف ہو, اللہ تعالی نے چاہا مدینہ ہو طائف نہ ہو. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ طائف کے سردار میری بات کو سن لے اور مسلمان ہو جائے, اللہ تعالی نے چاہا پورے طائف میں سے صرف ایک ہی مسلمان ہو اور وہ ایک غلام جو آزاد بھی نہیں تھا. وما تشاءون الا ان يشاء الله رب العالمين. تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب آتا ہے؟ مطلق نہیں آتا. اگر علم غیب آتا ہوتا جاتے طائف کی طرف؟ کبھی نہ جاتے. تو ان قصوں سے صحابہ کرام نے جب یہ دیکھا اپنی آنکھوں سے اور محسوس کیا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح کی زندگی گزارتے ہیں, تو انہوں نے بھی ساری مشقتوں کو برداشت کیا اور ثابت قدم رہے. تو یہ چار سب سے اہم وجوہات تھیں, زیادہ وقت اس میں نہیں لیتے. نہیں لکھا ہے سیدنا بلال رضی اللہ عنہ کب سے غلام ہے؟ اسلام سے پہلے, اسلام کے بعد غلام ہوئے؟ تو پھر اسلام کے پہلے کیا تھے؟ تو اذیت کافر نے اسلام کے بعد دینا شروع کی, وہ تو شروع سے اذیت دیتے تھے. جو کافر تھے اپنے غلاموں کو انسان نہیں سمجھتے تھے, اذیت تو پہلے بھی دیتے تھے, ان کی اذیت کی شدت اختیار کر گئی اسلام کے بعد, زیادہ ہو گئی. اسلام سے پہلے یعنی عربوں میں جیسے میں نے بتایا تھا اندھیرا ہی اندھیرا تھا, گمراہی تھی, اندھے تھے, کچھ نظر نہیں آتا تھا. تو وہ جب بت کی عبادت کرتے اور ایک اونٹ کی وجہ سے قتل وغیرہ شروع ہو جاتے قوموں کے اندر, اور پوری کی پوری قومیں ختم ہو جاتی, اپنے غلاموں کو انسان نہیں سمجھتے تھے وہ, تو چھوٹی چھوٹی باتوں پر انہیں مارتے تھے, عذاب طرح طرح کے دیتے تھے. اور یہ جو گھسیٹنا تھا اپنا صحرا میں, یہ واقعی میں کوئی شک نہیں شدت اختیار کر گئے اسلام کے بعد کہ تم کیسے مسلمان ہو گئے ہمارے جز کے بعد, تم تو ہمارے غلام ہو, تم نے ہماری غلامی کرنی ہے, تم نے کیسے کلمہ پڑھ لیا جب ہم نے کلمہ نہیں پڑھا؟ تو ضد میں آ گئے, تکبر میں آ گئے, اور سزائیں دی. اس طریقے سے آل یاسر کا مشہور قصہ ہے, میں تو وقت ہی نہیں سارے قصے بیان کرو, وہ بھی قصہ مشہور ہے کس طریقے سے انہیں پورے پورے کے پورے گھرانے کو تکلیف دی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو مشرکین تھے وہ غلاموں کو انسان نہیں سمجھتے تھے, جانور سے بھی کمتر سمجھتے تھے, یعنی گدھے کو زیب و زینت سے خوبصورت کرتے اور غلاموں کو صرف ایک چڈی دیتے پہننے کے لیے, کیوں گدھے پہ وہ انہیں خود سوار ہوتا تھا ہونا تھا نا, تو خوبصورت تھا. اور جو انسان ہے اس انسان سمجھتے نہیں تھے. بہرحال دوسرا سوال, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے سمجھیں, یعنی کہاں سے یہ علم حاصل کریں, سیرت کے علم کہاں سے حاصل کریں؟ اس کے جواب نمبر ایک, قرآن مجید. قرآن یہ بہترین کتاب ہے جس میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہوا. نمبر دو, احادیث مبارکہ, صحیح بخاری میں صحیح مسلم میں ابواب ہیں, باب بندھے گئے ہیں مختلف, اور اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو
بڑی وضاحت سے بیان کیا. نمبر تین, بعض علماء نے خاص کتابیں کی سیرت النبی پہ, اس کی جو مشہور کتاب ہے اس میں سے الشمائل المحمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم امام ترمذی کی, امام ترمذی نے ایک خاص کتاب لکھی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شمائل پہ, اور اس کے علاوہ بہت سارے مؤلفات ہیں, سیرت ابن ہشام ہیں, اور جو جس نے سب سے پہلے سیرت کی کتاب لکھی جانتے کون ہیں؟ محمد بن اسحاق, محمد بن اسحاق ابن یسار رحمۃ اللہ علیہ, انہوں نے سب سے پہلے سیرت کی کتاب لکھی. انہی کی کتاب کو, اور یہ جو ہے محمد بن اسحاق جو ہے یہ امام مالک کے قرین ہیں, امام مالک کے زمانے کے ہیں. دیکھ اس زمانے میں ایک سیرت کی کتاب لکھی گئی, اور ان کے بعد میں ابن ہشام نے ابن اسحاق کی جو سیرت لکھی گئی اس کی تہذیب کی اور اپنی سند سے بیان کیا. پھر ابن ہشام کے بعد آہستہ آہستہ یہ اس طریقے سے پھیلتی گئی, اور جو مختصر میں سے اچھی کتابیں ہیں وہ الرحیق المختوم آپ جانتے ہیں, شیخ صفی المبارک رحمۃ اللہ علیہ کی تصنیف ہے, وہ بھی اچھی کتاب ہے. کوئی مطلب کوئی دیکھنا چاہے تو اس میں بہت کچھ آپ کو ملے گا انشاءاللہ. تیسرا سوال, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہم کیا کیا جانیں, کیا ضرورت ہے جاننے کی, کون کون سی چیزیں جو ہم ان کی زندگی میں ان کی سیرت سے ہم جانیں. نمبر ایک, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب, نسب مبارک کیا تھا. نمبر دو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر کتنی تھی. نمبر تین, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی زندگی کیسی تھی. نمبر چار, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے اور کب نبی بنے اور کیسے اور کب رسول بنے. نمبر پانچ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کس چیز سے بھیجا گیا اور کیوں بھیجا گیا. اور نمبر چھ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت حول مبارک کیسے تھا. تو یہ چھ چیزیں ہیں جن پر انشاءاللہ بات کرتے ہیں, اور شیخ صاحب نے ان میں سے پانچ پہ بات کی ہے, صفت جو صفت ہے ان پہ بات نہیں کی اس رسالے میں, صفت پہ بات نہیں کی. اور صفت کی بات میں نے آخر میں اس لیے بیان کی ہے چیٹر برد, کیونکہ شیخ صاحب نے بیان, شیخ صاحب نے سبھی بیان کیا ہے, اور یہ جو چار پانچ باتیں میں نے بیان کی ان کو بیان کیا ہے, اس تفصیل سے بیان کرتے ہیں. لیکن صفت کو میں نے اس لیے شمار کیا اور اس کا میں ابھی تذکرہ کر لیتا ہوں ان سے پہلے ہو سکتا بعد میں بھول جائیں ہم لوگ, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت کو جاننا ضروری ہے. اور وہ اس لیے, نمبر ایک, کہ جب آپ کس شخصیت کی صفت کو جان لیتے ہیں تو آپ کے دل میں اس کی محبت بڑھ جاتی ہے. نمبر دو, جب ہم صفت اور حول مبارک دیکھ لیں گے اور جان لیں گے تو پھر کوئی بھی غلط عقیدے والا شخص یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں دیکھا اور فلاں فلاں درود مجھے دیا. اور یہ عقیدے کی بنیادوں میں سے ایک بنیاد ہے. صوفی حضرات جو ہیں, کوئی بھی شخص آ کے کہے کہ میں نے رات کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا اور مجھے یہ خوشخبری دی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ذکر مجھے عطا فرمایا, تو اس سے ایک دروازہ کھل گیا. ہر ایرا غیرہ آج کہتا ہے کہ دیکھو یہ ذکر اچھا ہے, یہ ذکر اچھا ہے, اور لوگ عوام الناس بیچارے پریشان ہیں, جاہل ہیں. وہ کہتا ہے کہ بڑی بڑی پگڑی والے, بڑی بڑی داڑے والے لوگ جو ہیں یہ بہت اچھے ہیں, یہ دین کی باتیں کرتے ہیں, انہیں سے ہم نے دین کو سیکھنا ہے. اور مختلف لوگوں نے مختلف تصانیف لکھی, فلانا درود ہے, فلانا درود ہے, فلانا درود ہے, اور اپنا تیجانی جو ہے اپنا سودان والا مشہور ہے, اس نے درود فاتح صلاۃ الفاتح کا ذکر کیا, اور اس شخص نے کہا میں نے میرے طرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے یقظۃً لا مناماً. ابھی ہم تو منام کی بات کر رہے ہیں, وہ تو یقظۃً کیونکہ دروازہ کھل گیا نا, جب جو خوابیں دیکھ سکتے ہو تو آنکھوں سے بھی دیکھ سکتا ہے. تو میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اپنی آنکھوں سے یقظۃً, جاگتے ہوئے سوتے ہوئے نہیں, اور مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ درود عطا فرمایا, اور یہ فرما کے گئے کہ یہ درود پڑھو, یہ درود جو ہے اس کی جو فضل ہے اور اس کا جو اجر ہے وہ قرآن مجید سے 7-6 ہزار مرتبہ زیادہ ہے. 6 ہزار مرتبہ قرآن ہی پڑھیں, ایک مرتبہ درود پڑھ لو برابر ہے.
بلکہ افضل ہے, بشرطے کہ اجازت سے لیں. اگر اجازت سے نہیں لیتے تو ایک مرتبہ پڑھنے سے قرآن مجید ایک مرتبہ قرآن مجید پڑھنے سے برابر ہے. قرآن ایک مرتبہ پڑھیں اور اس ضرورت کو ایک مرتبہ پڑھیں تو برابر ہے. اگر اجازت سے لیتے ہیں شیخ سے اجازت کے ساتھ کہ تمہیں اجازت ہے, پھر 6000 مرتبہ بہتر ہے قرآن مجید سے, اور لوگ اس ضرورت کو پڑھتے ہیں. اللهم صل على محمد الفاتح لما اغلق الفاتح لما اغلق الهادي الى سواء الصراط المستقيم, ایسے کچھ الفاظ ہیں. واللہ جو سنے وہ کہے گا کہ یہ کہاں کے الفاظ ہیں اور یہ کیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہو سکتے ہیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد, کتنے پیارے الفاظ ہیں. نور ہے علم کا, نور ہے توحید کا, نور ہے سنت کا, اور ایسے الفاظ اللهم صل على محمد الفاتح لما اغلق المغلق لما فتح, ایسے عجیب سے الفاظ, یہ کہاں سے آئے؟ اس لیے صحیح بخاری میں ایک باب باندھا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھنا, اور ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے فتح الباری میں اس کی جب شرح کی تو بڑے پیارے باتیں بیان کی اور قاعدے بیان کیے. صحیح بخاری نے جب یہ بیان کی یہ باب کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں دیکھنا, اور اس باب میں بیان کیے ابن سیرین کا قول, کہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ جو مشہور تابعی ہیں جن کی وفات سن 110 ہجری میں ہوئی, وہ یہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنا جو دیکھتا ہے تو ہم اسے سوال کرتے ہیں کہ کیسے دیکھا, وصف کیا ہے, اس کے بغیر ہم کسی کی بات کو مانتے نہیں ہیں. اور سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے ایک شخص نے سوال کیا اور یہ بیان کیا کہ اے سیدنا ابن عباس, میں نے رات کو خواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا, اس سے پہلے کہ وہ اپنا پورا خواب سناتے تو سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے اسے روک کر یہ سوال کیا کہ آپ نے دیکھا صرف حلی, وصف کیا تھا, حلی مبارک کیا تھا, اگر سچ کہتے تو فرماتے آگے خواب سناؤ, اس کی تعبیر بھی کرتے, اگر غلط بیان کرتے حلی مبارک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تو فرماتے آپ نے غلط دیکھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھ سکتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے مجھے دیکھا اس نے حق دیکھا, شیطان میری شکل نہیں اختیار کر سکتا. صحیح بخاری میں 5-6 الفاظ ہیں, سنن ترمذی میں 5-6 الفاظ ہیں, اور جتنے بھی الفاظ ہیں لا تمثل بی لا تخیل بی اور اس طریقے کے دوسرے الفاظ ہیں, 6 قسم کے مختلف الفاظ ہیں, سب کا مجموعہ ایک ہی ہے کہ میری شکل نہیں اختیار کر سکتا. ایک ہی روایت میں نہیں ہے کہ شیطان میرا نام نہیں لے سکتا, شیطان نام تو لے سکتا ہے لیکن شکل نہیں اختیار کر سکتا. تو جب بھی کوئی صوفی خواب دیکھتا ہے تو کہتا ہے میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا, تو ابھی آپ کیا بتاؤ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھا, کہتے اس نے خود کہا, کوئی کہتے اس نے خود کہا, کوئی کہتے مجھے اطمینان ہوا. اگر حلیہ مبارک وہی ہے, صفات وہی ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات ہیں, سچ دیکھا, اگر نہیں تو آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا. دوسری بات یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں اگر آتے ہیں تو کبھی بھی کوئی بھی شریعت کا کوئی حصہ بیان نہیں کرتے, یاد رکھیں. کیوں؟ الیوم اکملت لکم دینکم, دین تو کامل ہے, شریعت بالکل کامل ہو چکی ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ قرآن لے کے آئے اور یہ حدیث بھی لے کے آئے اور دین کامل ہو چکا, اب خواب دین کا حصہ نہیں بن سکتا. دین کے ماخذ قرآن ہے, حدیث ہے اور اجماع ہے, یہ دین کے ماخذ ہے, یہ خواب کہاں سے آ گیا؟ جب خوابوں کا دروازہ کھلا تو آپ نے دیکھا جو بگاڑ امت میں آ جائے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حلی مبارک جاننا ضروری ہے. صحیح احادیث میں واضح حلی مبارک آیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک گول تھا, سفید تھا, چمکدار تھا, جیسے کہ چاند ہوتا ہے, سب اکرام کے یہ الفاظ ہیں, جس چاند کی طرح لمبے بال تھے, دونوں کندھے چوڑے تھے, دونوں ہتھیلیاں چوڑیاں تھیں, دونوں پاؤں مبارک چوڑے تھے, نہ لمبا قد تھا نہ چھوٹا قد تھا, درمیانہ قد تھا, جب چلتے یوں لگتا ہے جیسے کہ انسان جلدی سے کسی گہرائی میں چل رہے ہیں,
جب ہنستے تو صرف مسکراتے، ان کے دانت مبارک صلی اللہ علیہ وسلم کے نظر آتے، جب بات کرتے تو تین دفعہ دہراتے، سننے والا ایک مرتبہ ہی سمجھ لیتا، دوبارہ ان کو سوال کرنے کی ضرورت ہی نہ پڑتی. داڑھی مبارک گھنی تھی، اگر کوئی شخص پیچھے سے کھڑا ہوتا تو پیچھے سے دیکھ لیتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک. داڑھی میں 17 سے زیادہ سفید بال نہیں تھے. اس سے کوئی اور دقیق وصف بھی ہے؟ داڑھی کی مبارک کے بال بھی بتا دیے صحابہ کرام کی کیسے تھے. گول آنکھیں تھیں بڑی، اور جو آنکھ کے اندر جو کالا حصہ ہے وہ شدید کالا، اور آنکھ کی سفیدی شدید سفید. یوں لگتا تھا جیسے کہ سرما پہنا ہوا، حالانکہ سرما نہیں پہنا ہوا تھا. آنکھوں کے اوپر والے جو بھویں ہیں یہ بہت گہری تھی، بہت کالی تھی. کتنی پیارا وصف ہے. جس نے اس وصف کو دیکھا خواب میں تو اس نے واقعی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، جس نے اس کے علاوہ دیکھا تو اس نے غلط دیکھا. اس لیے بہجۃ القلوب ایک کتاب ہے، شیخ محمد زکریہ صاحب نے لکھی ہے، اس میں سارے خواب جمع ہیں. ان کے شاگرد نے لکھی، ان کی طرف منسوب ہے، تو محمد اقبال صاحب ان کے شاگردوں میں سے، ان کے کوئی محبین میں سے، انہوں نے وہ ایک لکھتے ہیں، ان کی اجازت سے میں نے لکھا ہے. تو اس میں تقریباً 40 کے قریب کچھ ایسے خواب ہیں انہوں نے لکھی. تو وہ یہ لکھتے ہیں کہ میں نے نبی، اب محمد زکریہ صاحب کو وہ الفاظ بیان کرتے ہیں کہ میں نے دیکھا خواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، سفید داڑھی ہے، سر پہ عمامہ ہے، عینک لگی ہوئی ہے، اور مجھے فرمانا کہ فضائل حج جو کتاب ہے بہت اچھی کتاب ہے. اس طریقے کے کچھ الفاظ ہیں. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں، آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہی نہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک پوری سفید کبھی تھی ہی نہیں. پھر اینک لگانا تو پتہ نہیں کہاں کی ایجاد ہے. اس زمانے اینک تھی؟ نہیں نہیں، حق بات ہے، اینک تو نہیں تھی اس زمانے میں، اینک تھی بھی نہیں. تو یہ اینک والا شخص جن کو آپ نے دیکھا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہے. تو اس لیے صحابہ کرام کا بھی راستہ تھا، تابعین بھی اور سلف صالحین بھی، جب بھی کوئی یہ بات کرتا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں دیکھا، اس سے پہلے کہ وہ خواب سنتے وہ یہ کہتے سکھ ہولی. اب ذرا ہولی مبارک تو بیان کریں، صفت کیا ہے؟ اگر صفت وہی ہے تو ٹھیک ہے. ایک کئی سال پہلے ایک عالم سے سوال کیا گیا یہاں پہ سعودی عرب میں، انہوں نے کہا میں نے دیکھا میں گاڑی میں ہوں اور لوگ جو ہے بالکل پریشان ہیں، عجیب سا ماحول جیسے قیامت ہو جاتی ہے. ایک پک اپ ہے، تو اس پک اپ میں ایک شخص ہے، یعنی وہ کہتا میں نے دیکھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پک اپ میں ہے اور لوگوں کو ایسے ہاتھ بڑھا رہے ہیں، تو کچھ ہاتھ پکڑ کے وہ کھینچ لیتے اوپر آ جاتے ہیں اور کچھ لوگ بےچارے ادھر ہی ہیں. تو ابھی خواب پورا نہیں کیا، تو انہوں نے کہا مجھے بتائیں کہ آپ نے کیسے دیکھا، صفت کیا ہے؟ انہوں نے کہا دیکھا لمبا قد ہے، کالا رنگ ہے. انہوں نے کہا بس آپ نے دیکھا ہی نہیں. ابھی انہیں بات پوری نہیں کی، لمبا قد تو تھا ہی نہ ہی رنگ کالا تھا، قد درمیانہ تھا اور رنگ سفید تھا، تعلوہ حمرہ، سفید اور سرخی، پیارا رنگ. تو یہ ہولی مبارک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، کیونکہ یہ بات عقیدے سے اس کا تعلق، اس لیے میں نے تھوڑا سا وقت اس میں لیا معذرت کے ساتھ. کیا چیز؟ ہاں میں نے بتایا لمبے بال بتایا میں نے، پٹے ٹائپ کے بال لمبے، الگ ہاں بیس سے مانگ بات درست ہے، لمبے بال ہوتے تھے. مجھے آپ کو سمجھنے، بر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بال لمبے تھے، لمبے تھے، لمبے تھے لیکن پیچھے سے جیسے اوٹتے آ رہے ہیں بال رکھتی ہے، کٹے پورے سیدھے پیچھے سے گول پورے. نہیں یہ نہیں جانتا میں، اللہ اعلم. جی تو آئیے دیکھتے ہیں اور کتنا ہو گیا. باقی جو پانچ چیزیں جو شیخ صاحب نے بیان کی ان کو دیکھتے ہیں. شیخ صاحب فرماتے ہیں الاصل الثالث، تیسرا اصل، معرفت نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جاننا. وہو محمد ابن عبد اللہ بن عبد المطلب بن ہاشم
وهاشم من قريش وقريش من العرب والعرب من ذرية إسماعيل بن إبراهيم الخليل عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام صلى الله عليه وسلم وهو اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے نسب. اب نسب کی بات ہو رہی ہے, میں نے بتایا نا کہ نسب کو جاننا ضروری ہے. نمبر ایک نسب, وہ محمد, وہ محمد ہے ابن عبد اللہ ابن عبد المطلب ابن ہاشم, وہ ہاشم من قریش, اور ہاشم جو ہے وہ قریش میں سے ہیں, وہ قریش میں, اور قریش عرب کا ایک قبیلہ ہے, اور عرب جو ہے وہ من ذریت اسماعیل ابن ابراہیم الخلیل علیہ السلام, اور عرب جو ہے وہ اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی ذریت میں سے ہیں. یہ بات شیخ صاحب اس لیے بیان کی ہے کہ عرب دو قسم کے تھے, عرب عارب اور عرب مستعربہ. وہ عرب جو بجائے طور پر عرب تھے, اصل میں عرب تھے, اور مستعربہ وہ لوگ تھے جو عربی نہیں تھے, عجم تھے, لیکن عربی سیکھ سیکھ کے اتنے عربی پہ عبور ہو گئے کہ وہ عرب مشہور ہو گئے. قصہ مشہور ہے جب اللہ تعالی نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم دیا کہ ہاجر علیہ السلام اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو آپ مکہ کی وادی کی طرف لے جائیں, اس صحرا میں جہاں پر کچھ نہیں تھا, کچھ پانی اور کچھ زندہ چیز نہیں تھی, رحمۃ اللہ برکاتہ, تو وہاں پہ لے کے جاتے ہیں, اور جب واپس چلے جاتے ہیں تو ایک کھجور کا ایک چھوٹا سا ٹوکرا تھا اور تھوڑا سا پانی تھا, وہ رکھ کے چلے جاتے ہیں. کتنے دن رہتا وہ تو ختم ہو گیا, بہرحال لمبا قصہ ہے. تو جرم کا قبیلہ جو عرب تھے, جرم عرب عربی قبیلہ, یمن سے وہ ہجرت کر کے جا رہا شام کی طرف, تو انہوں نے اپنا ملک چھوڑ چکے تھے, وہ یمن چھوڑ چکے تھے, اور کسی جگہ پہ اپنی زندگی گزارنے کے لیے ہجرت کر لے کہ ہم کسی اور جگہ کو اپناتے ہیں زندگی گزارتے ہیں. کہاں جائیں, بیچ میں صحرا ہے, صحرا زندگی نہیں گزر سکتے, تو جاتے ہیں قریب ترین جو ان کو ملک لگتا تھا وہ شام تھا. دیکھیں اب شام کہاں اور یمن کہاں, جنوب سے شمال اتنا لمبا سفر کرنا تھا. تو جب بھی سفر کرتے تو مکہ کے قریب سے گزرتے, راستہ یہی تھا ان کا, تو دیکھا آسمان پر ان کو کچھ پرندے نظر آئے, اور پرندے نشانی ہے زندگی کی کہ یہاں پر کہیں کوئی پانی موجود ہے. اپنے دو لوگوں کو بھیجا, دیکھا دیکھو وہاں پہ پانی تو نہیں, یہاں پر تو عام طور پانی نہیں ہوتا, تو ہم ہمیشہ سفر کرتے ہیں تو یہاں پر پانی ہوگا. تو دو لوگ وہاں پہ گئے, دیکھا پانی تھا, پورے قوم آ گئی, تو وہاں پر حاجر علیہ الصلوۃ والسلام بیٹھی تھی, تو انہوں نے اسے اجازت مانگی کہ ہم پانی استعمال کرنا چاہتے ہیں. تو انہوں نے اس شرط پر اجازت دی کہ پانی کا حق میرا ہوگا, اور آپ لوگ یہاں پہ رہنا چاہیں تو رہ سکتے ہیں. تو وہاں پر انہوں نے اپنا شام جانے کی بجائے, اب زندگی کا سورس وہاں پہ مل گیا, انہیں کنواں مل گیا پانی کا, تو وہیں پر اپنے گھر کو تعمیر کیا اور وہیں پر اپنی زندگی گزاری, اور اللہ تعالی مکہ کو آباد کرنا تھا تو ایسے آباد کیا جہاں پر پانی کی بوند نہیں تھی, آج پانی ختم نہیں ہوتا, جہاں پر کھانے کو کچھ ملتا نہیں تھا تو آج فروٹ پوری دنیا کے کس حصے میں چلے جائیں, گرمی کے فروٹ ہر جگہ نہیں ملتے آپ کو, گرمی کی گرمی, سردی کی سردی نہیں. یہ واحد ملک ہے دنیا کے جہاں پر 24 گھنٹے سردی گرمی کے سب فروٹ آپ کو ملتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت تھی, اس شہر کو اللہ نے ایسے آباد کیا, مردہ زمین کو زندہ ایسے کیا, اور جس نے بھی دنیا اور آخرت کی کامیابی حاصل کرنی, زندگی حاصل کرنی ہے, تو اس کا سورس اسی مکہ سے ہے. توحید کی دعوت یہاں سے ابھری, یہاں سے نکلی. توحید اور سنت کو جو لوگ اپناتے ہیں, جو لوگ اپناتے ہیں وہی صراط مستقیم پر چلتے ہیں. بہرحال تو یہ عرب جو تھے, جرم قبیلہ عرب تھے, اور امنا ہاجر علیہ الصلاۃ والسلام اور اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام عجم تھے, عربی نہیں تھے. تو اس میں علیہ السلام وہاں پہ بڑے ہوئے, شادی کی عرب قبیلے سے, عربی عورت سے بچے ہوئے. تو کیونکہ یہ دو تھے تو کب تک اپنی زبان بولتے, تو ماحول سے انسان سیکھتا ہے. تو حاجی علیہ السلام تو وفات پا چکی, کیونکہ اسماعیل علیہ السلام چھوٹا بچہ تھا, دودھ پیتا بچہ تھا, اور بچپن میں جو علم حاصل ہوتا ہے تو ایسا جیسے پتھر پہ لکیر ہو, وہ مٹنے والا نہیں ہوتا. تو بڑی جلدی سے انہوں نے عربی سیکھی اور اپنی قوم کے بہترین سرداروں میں سے سردار ٹھہرے, اور اس کے علاوہ سب سے بہترین عربی بولتے تھے. عرب کا جب جھگڑا ہوتا تھا نا کسی عربی مسئلے میں, تو ان کا فیصلہ کرتے اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام, اور ان کی اولاد جو آئی, اگر والد ایسے تھے تو اولاد کیسی تھی. تو عرب جو عرب مستعربہ ہیں, وہ عرب جو اصل میں عربی نہیں تھے, عربی سیکھ کر عربی بنے, وہ اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے. اسے شیخ صاحب نے یہاں پہ بیان کیا, والعرب من ذرية اسماعيل بن ابراهيم الخليل عليه الصلاة والسلام. تو عرب عاربہ نہیں, وہ عرب عاربہ میں سے. اب جانتے کتنی نبی عربی ہیں, نبی عربی کتنی ہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم جزاک اللہ خیر, اور صالح علیہ الصلاة والسلام, شعیب علیہ الصلاة والسلام, ایک اور ہے صالح کے قریب, وإلى عاد
ہود علیہ الصلوۃ والسلام. آپ نے کہا, آپ نے کہا جزاک اللہ خیر. تو یہ چار عربی نبی ہیں, اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام بھی عربی نبی نہیں ہے, یہ عرب عاربہ ہے, عرب مستعربہ ہے. اور عرب عاربہ جو ہے وہ قحطان قبیلے کے تھے, آہستہ آہستہ وہ ختم ہو گئے, کچھ ابھی بھی ضرورت ان کی موجود ہے. لیکن عرب مستعربہ جتنے بھی علاقے آج موجود ہیں, مصر ہے, جزیرہ عرب ہے, جتنے بھی علاقے ہیں, شام ہے, یہ گلف وغیرہ سارا, یہ عرب مستعربہ ہے, عاربہ نہیں ہے. یمن میں کچھ قبیلے ہیں عرب عاربہ کے پرانے, لیکن شام میں, جزیرہ میں, مصر میں, مغرب میں جتنے بھی عرب نہیں ہیں سارے, یہ اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی ضروریت میں سے, یہ جو عربی بولتے ہیں یہ عربی سیکھ کے بولے ہیں. دوسرے شیخ صاحب نے یہاں فرمایا, والعرب من ذریت اسماعیل بن ابراہیم الخلیل علیہ السلام. اور ابراہیم اللہ تعالیٰ کے خلیل, ابو الانبیاء علیہ الصلاۃ والسلام, ان کی قصہ مشہور ہے. علیہ وعلی نبی افضل الصلاۃ والسلام, ان پر اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ کی بہت ساری رحمتیں اور سلام ہوں. اچھا, یہاں پر تھوڑا سا وقفہ ہے, نسب کو کیوں جانے ہم؟ ابھی یہاں تک شیخ صاحب نسب بیان کیا ہے, پورا نسب میں بیان نہیں کرنا چاہتا, کافی دیر ہو جائے گی. چھاتی سے گزارش ہے کہ نسب کو نبی رحمۃ اللہ علیہ وسلم کی, اس نسب کو جو یہاں پہ لکھا ہے, کم سے کم یہ تو سب کو آنا چاہیے, یہ حق ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ہم پر. پانچ چھ نام لمبا نہیں ہے, اتنا تو آنا چاہیے نا. اور یہ چھوٹے بچے جو پرائمری کلاس پڑھتے ہیں نا, کے جی میں اور کلاس ون میں, ان کو آپ پوچھیں نا محمد بن عبداللہ, بس اتنا بتائیں, وہ آخر تک پڑھتے ہیں ماشاءاللہ, یہاں تک ابراہیم الخلیل تک پہنچا دیتے ہیں. اور ہم اتنی بڑی بڑی داڑھی ہماری, ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. تو یہ زیادہ نہیں ہے, انشاءاللہ اگلے درس میں بھی آنا چاہیے سب کو, اس کا رٹا لگانا ہے, آسان ہے, مشکل نہیں ہے, دو لائنیں ہیں, دو ابراہیم الخلیل تک نہیں, ہاشم تک نہیں, ابراہیم الخلیل تک. یہ کتاب سے چھوٹے, اس لیے دو لائنیں, چار لائنیں ہیں, بڑی کتاب میں دو لائنیں ہیں. اچھا, تو نسب کو کیوں جانے ہم؟ نمبر ایک, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب سب سے بہترین اور اونچا نسب ہے, یرحمک اللہ. اور نسب جاننے سے انسان کی قدر کا علم ہوتا ہے کہ کتنے قدر والے ہیں. نمبر دو, اللہ تعالیٰ نے جس نبی کو بھی بھیجا اونچے نسب والے میں سے بھیجا, انبیاء جتنی بھی ہیں ذو حسب ہے, ذو نسب ہے. کیوں, حکمت کیا ہے؟ واللہ اعلم. تاکہ کوئی شخص یہ نہ کہے کہ یہ شخص تو تھا تو نیچی ذات کا, اس کا نسب تو تھا نہیں, اس نے اپنے آپ کو اونچا کرنے کی نبوت کا دعویٰ کیا ہے, تاکہ یہ دروازہ بند ہو جائے پہلے سے ہی, اور یہ کوئی کہہ نہ سکے کہ اس لیے نبوت کا دعویٰ کر رہا ہے. یہ عذر تو پہلے ختم کر دیا اللہ تعالیٰ نے. اس کی دلیل صحیح بخاری میں مشہور قصہ ہرقل کا اور ابو سفیان کا, حدیث نمبر 7 صحیح بخاری میں, بہت پیاری حدیث ہے, اس کو بھی پڑھ لینا. ابو سفیان شام کی طرف جاتا ہے تجارت کے لیے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابی دحی القلبی رضی اللہ عنہ کے ہاتھ میں خط لکھتا ہے ہرقل کی طرف. ہرقل دیکھتا ہے خط میں کہ اسلام قبول کر لو, تو یہ جاننا چاہتا ہے کہ محمد ہے کون. تو اس نے دیکھا کوئی عرب آتے جاتے یہاں پر تجارت کے لیے, تو کوئی ہے ان کا رشتے دار, کوئی عرب ہے تو لے کے آؤں. تو ابو سفیان تھا, ساتھی اور بھی تھے چند ساتھی, وہ آگے ابو سفیان کو آگے کھڑا کر دیا, ان کو ساتھی کو پیچھے کھڑا کر دیا, اور ہرقل نے 10-15 سوال کیے تقریباً. اور ابو ہرقل نے یہ کہا میں سوال کرتا ہوں, تمہیں جواب دینا ہے, اور ساتھی سے پیچھے کہہ دیا اگر یہ غلط بیان نہیں کرے تو مجھے اشارہ کرنا ہے جھوٹ بول رہا ہے. تو ابو سفیان نے کہا میں پھنس گیا, اب میں جھوٹ سے بول نہیں سکتا, اگر جھوٹ بولتا تو وہ پیچھے اشارہ کر دیتا, وہ اب میں سردار جھوٹ بول رہا ہوں تو پھر. تو اس لیے ابو سفیان نے کہا میں مجبور تھا کہ میں سچ کہوں. اور ان سوالوں سے ایک سوال یہ تھا جو پہلا سوال تھا, نسب کیا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا؟ تو جواب کیا تھا؟ فَهُوَ ذُو حَسَبٍ وَنَسَبٍ, ہمارے بیچ میں ان کا بہت اچھا نسب ہے. اور ہرقل نے حدیث کے آخر میں یہ بیان کیا کہ اللہ تعالی نے جتنی بھی انبیاء بھیجے سب کا حسب اونچا تھا, سب کا نسب اونچا تھا, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی نبی ہے. تو یہ وجہ ہے. تیسرا فائدہ یہ ہے نسب جاننے کا, کوئی جانتا ہے؟ صوفیوں کا رد ہے اس میں, نسب جانتے ہیں, کوئی جانتا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نور من نور اللہ ہے, اور نسب سے بشریت کا ثبوت ہے میرے بھائی,
نسب کس کا ہوتا ہے؟ نور کا ہوتا ہے، بشر کا ہوتا ہے؟ نہیں، نسب تو بشر کا ہی ہوتا ہے نا. جب آپ کہتے ہیں وہ محمد بن عبد اللہ بن عبد المطلب بن ہاشم ہاشم بن قریش آخر تک، تو بشر ہیں. جیسے آپ کا نام پوچھو، آپ کا نسب پوچھو، آپ پورا بتائیں گے. آپ کا کوئی شخص ہے اسے بغیر نسب؟ کوئی انسان دنیا میں ہے سب کا نام ہے، سب کا نسب ہے؟ الا آدم علیہ الصلوۃ والسلام، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود پیدا کیا. ان کی اولاد کا نسب ہے کہ نہیں؟ ان کی اولاد کی اولاد کا نسب ہے کہ نہیں؟ اگر بشر ہے تو نسب ہے، اگر بشر نہیں تو نسب نہیں ہے. بس سمجھے کہ نہیں؟ کیونکہ اس سے بھی عقیدہ کا تعلق، اس لیے میں نے یہاں پہ اس کو بیان کیا. وَلَهُ مِنَ الْعُمْرِ 63 سنہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 63 سال سے. عمر کیوں جانے؟ عمر جانے کا کیا فائدہ ہے؟ نمبر ایک، بشر ہے، عمر بشر کی ہوتی ہے. نمبر دو، موت آئے گی. جزاک اللہ خیر. جس کی عمر ہم جان لیں کہ 63 سال ہے، تو موت تو آ ہی گئی. وہ صوفی کہتے ہیں زندہ ہے ہمیشہ، تو یہ بھی دلیل. جب آپ کہتے ہیں عمر کتنی ہے؟ 63 سال ہے، تو پھر جس کی عمر 63 سال ہے وہ زندہ کیسے اب تک؟ اور دنیاوی زندگی میں کیسے ہیں؟ عمر تو 1400 سال ہونی چاہیے کہ نہیں؟ تو 63 سال کیوں کہتے ہو؟ پھر جب پوچھا جائے عمر کتنی آپ کا ہو، 1400 سال، 63 سال نہ کہا کرو. جب 63 سال کا اقرار کرتے ہو تو پھر یہ بھی اقرار کرو کہ وفات پا چکے ہیں اور قبر میں زندہ ہے. برزخ زندگی دنیاوی زندگی میں نہیں، کیونکہ دنیاوی زندگی تو وہی ہے. اب جانتے دنیاوی زندگی کی حد کیا ہے؟ پیدائش سے لے کے وفات تک. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش جسے آگے بیان ہوگا سن 571 ہجری میں ہوئی، 71 عیسوی میں ہوئی. اور اگر آج تک بھی وہ زندہ ہیں دنیاوی زندگی سے، تو ان کی عمر کتنا ہوئی؟ 1400 سال. نہیں تو پھر آپ 63 سال کیوں کہتے ہو؟ تو یہاں پر یہ بھی فائدہ ہے کہ اسے جب بھی آپ کو کوئی کہے نا، آپ ایک سوال پوچھو عمر کتنی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، جواب آتا ہے 63 سال. سب یہی جواب دیں گے آپ. تو پھر آپ یہ لوگ یہ کیوں کہتے ہو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے قبر میں زندہ ہیں دنیاوی زندگی سے؟ آپ پر لازم ہے کہ آپ یہ مانو کہ قبر میں زندہ ہیں برزخ زندگی سے، جو دنیا کی زندگی سے ہٹ کے ہے. اور برزخ زندگی بھی الگ الگ ہے. وہ آگے کہیں گے بھائی دیکھو شہدا بھی تو زندہ ہے، عام بندہ بھی تو زندہ ہے، بھائی بدکار کافر کے لیے تو قبر جنم گڑا ہے کہ نہیں، وہ بھی تو زندہ ہے، تو پھر یہ کیسی زندگی ہے؟ سب برابر ہے؟ ہاں کہتے ہیں نہیں. برزخ زندگی کس نے کہا وہ برابر؟ کس نے آپ کو کہا برابر ہے؟ برزخ زندگی علم غیب میں ہے، علم غیب اللہ تعالیٰ جانتا ہے. ہم یہ جانتے ہیں کہ سب سے بہترین زندگی برزخی جو ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گزار رہے ہیں. کوئی بھی ایسی زندگی کوئی نہیں گزار رہا ہے برزخ زندگی، اگرچہ وہ ہمارے دنیا زندگی سے کئی گنا اچھی ہے، لیکن ہے وہ برزخی، دنیاوی زندگی نہیں ہے. کیونکہ دنیا کی لمٹ الگ ہے، ماں کے پیٹ سے لے کے بچہ پیدا ہوتا ہے موت تک، یہ دنیاوی زندگی ہے. کسی بھی عاقل سے پوچھیں آپ دنیاوی زندگی کون سی ہوتی ہے، وہ کہے گا پیدائش سے لے کے موت تک. پیدائش کا آپ اقرار کرتے ہیں، موت کا آپ انکار کرتے ہیں، تو پھر 63 سال کے کیوں اقرار کرتے ہیں؟ منہا، ان 63 سالوں میں سے 40 قبل النبوت، 40 نبوت سے پہلے، و23 نبی رسول، اور 23 سال نبی اور رسول. یہ سارے کا سارا دین، یہ سارے کا سارا توحید اور سنت کا نور جو آپ کو نظر آتے پوری دنیا میں، یہ 23 سال کی محنت کا ثمرہ ہے، فروٹ ہے، نتیجہ ہے. صرف 23 سال. کتنی برکت والی تھی وہ زندگی جو 23 سال میں پوری دنیا میں توحید اور سنت کی روشنی کو پھیلا دیا. لوگوں کی زندگیاں 60-60 سال ہوتی ہیں، کیا کر کے جاتے ہیں اس دنیا میں، لیکن نبوت کی زندگی صرف 23 سال تھی. اور ان 23 سال کا اثر صرف جزیر عرب میں نہ تھا، مکہ میں صرف نہ تھا، مدینہ میں صرف نہ تھا، آج پوری دنیا میں پھیل گیا ہے. دنیا کو کوئی کونا نہیں ہے جہاں پر کوئی شخص یہ نہ جانتا کہ محمد کون ہے صلی اللہ علیہ وسلم، جہاں پر کوئی شخص یہ نہ جانتا کہ اسلام کیا ہے. آج کل تو ڈش کا دور ہے، نیٹ کا دور ہے، آج تو گھر گھر میں، گاؤں گاؤں میں اسلام کا نام پہنچ گیا ہے، اور حجت تم پر بھی قائم ہو گئی. جانتے ہیں آپ،
جو اسلام کو نہیں جانتا تھا، جو کام ہم نہ کر سکے، داعی لوگ نہ کر سکے، آج نیٹ نے کر دکھایا. نیٹ تو گھر گھر میں ہے، اب جو بھی سائٹ کھولنا چاہے تو کھول لیں، کلمہ پڑھتے ہیں، لکھا ہوا ہے یہ اسلام کی دعوت ہے، وہاں تک اسلام پہنچ گیا. نبیہ بے اقرا، نبی کیسے بنے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اقرا بسم ربک الذی خلق. وارسل بالمدثر، اور رسول بنے، پیغمبر بنے، یا ایھا المدثر قم فانذر سے. اچھا دونوں میں کیا فرق ہے؟ اب یہاں پر فرق ذرا نمایاں، اگر تھک گئے تو کافی ہے، میں تھک گیا، اگلے درس میں اس طرح پورا کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں علم نافع اور عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے، قرآن اور سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں ہماری ذریت کو سب مسلمانوں کو شرک بدعات اور خرافات سے نجات عطا فرمائے، ہمارے دلوں میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم محبت کو بھر دے، جس کا اثر ہمارے اعمال میں بھی ہو جائے، پھر ہمارے زبان پر بھی خیر ہو، ہمارے اعمال میں بھی خیر ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں اور ہماری ذریت کو حب نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے دلوں میں بھر دے، اور ہمیں اور ہماری ذریت کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. ہاں اس سید جو لکھا جاتا ہے تو لوگ اپنے آپ کو سید لکھتے بھی ہیں، شیعہ بھی لکھتے ہیں، سنی بھی لکھتے ہیں، اور کہتے ہیں سب سے افضل ذات ہم لوگوں کی سید لوگ، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سید نام کیسے پڑا؟ اسے بخاری میں روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا سید ابن آدم لا فخر، میں ابن آدم، جتنے بھی آدم کی اولاد ہیں میں سب کا سردار ہوں. سید بس سردار ہے، سید ترجمہ جو ہے سید مطلب ہے سردار، اس میں کوئی شک نہیں کہ نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم اس پورے کائنات، پورے لوگوں کے، جن ان کے سب کے سردار ہیں. ذات نہیں ہے جی، ذات نہیں، نہیں ذات نہیں ہے، اس کو ذات بنا دیا گیا ہے، ذات نہیں ہے یہ، جی ہاں سردار کو کہتے ہیں، اور جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نسب سے ہیں ان کو سید کہتے ہیں، کہ یہ بھی سردار ہیں، کہ ان کا نسب مبارک جو ہے. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا ہے من بطأ به عمله لم ينفعه نسبه، جسے اب جس کو اس کے عمل نے پیچھے کر دیا اس کو اس کے نسب نے کام نہیں دیا، اس کا نسب اس کے کام نہیں آیا. جس کی مثال ابو لہب، ابو لہب کا عمل نے ابو لہب کو پیچھے کر دیا، نسب کام آیا. اس لیے یہ لوگ بھی سن لیں جو کہتے ہیں ہم سید ہیں اور دین کے سے بالکل دور ہیں، چاہے وہ رافضی ہوں، چاہے وہ قبر پرستی کرنے والے ہوں، جو دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم سید ہیں، تو اللہ کی قسم ان کو، اگر واقعی وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نسب سے، واقعی اصل وہ جھوٹ بولتے ہیں، اگر واقعی وہ نسب سے ہیں اللہ کی قسم ان کو یہ نسب کام نہیں آئے گا، جو کام آئے گا وہ عمل، اگر عمل درست ہے، قرآن سنت کے مطابق ہے، اللہ تعالیٰ اس پہ راضی ہے، وہ کام آئے گا، اگر عمل نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں. سبحانك وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.